انت وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ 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 نبھالو تم نبھالو یا رسول اللہ بلالو اب مدینے میں بلالو یا رسول اللہ بلالو اب مدینے میں بلالو یا رسول اللہ ستاتے ہیں جو دنیا والے اس کا کچھ نہیں ہے غم مجھے بس اپنا کہہ کر تم بلالو یا رسول اللہ اللتی وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ رسول اللہ بولو ادرکنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ عطا ہو علم کی دولت عطا ہو دید کی دولت عطا ہو علم کی دولت عطا ہو دید کی دولت دمِ آخر مدینہ بھی عطا ہو یا رسول اللہ دمِ آخر مدینہ بھی عطا ہو یا رسول اللہ شفاعت کا سوالی ہوں سوالی ہوں میں رحمت کا شفاعت کا سوالی ہوں میں رحمت کا اجابت سے نوازو تم نوازو یا رسول اللہ اجابت سے نوازو تم نوازو یا رسول اللہ اللتی وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ تصدق غوث اعظم کا توسل آل حضرت کا بقیے پاک کے قابل بنا دو یا رسول اللہ بقیے پاک کے قابل بنا دو یا رسول اللہ معین راہ طیبہ ہے میرے خواجہ معین الدین معین راہ جنت بھی بنا دو رسول اللہ معین راہ جنت بھی بنا دو رسول اللہ غلط ہی لتی وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ نگاہ مفتی اعظم نے زندہ کر دیا دل کو نگاہ مفتی اعظم نے زندہ کر دیا دل کو انہی کا ساتھ محشر میں عطا ہو یا رسول اللہ انہی کا ساتھ محشر میں عطا ہو یا رسول اللہ تمنا یہ لیے جاتا ہے آقا شاکر نوری تمنا جاتا ہے آقا شاکر نوری
اسے اذن مدینہ پھر عطا ہو یا رسول اللہ، اسے اذن مدینہ پھر عطا ہو یا رسول اللہ، اللتی لتی وسیلتی رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ، ادرکنی یا رسول اللہ، ادرکنی یا رسول اللہ، ادرکنی یا رسول اللہ، ادرکنی رسول اللہ، ادرکنی رسول اللہ، ادرکنی رسول اللہ، ادرکنی رسول اللہ، تم کو